बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीनस स्पोर्ट्स के साथ आपका मेज़बान शहजादा मोइन हाजिर है। कल हमने देखा कि नया नाज़िमाबाद पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन लिटिल स्टार के साथ मौजूद थे, जहां पर इंटर स्कूल क्रिकेट टूर्नामेंट का फाइनल मैच खेला गया। और फाइनल मैच के मौके पर हमने देखा कि जिस तरह तकरीब रखी गई, जिस तरह आतिशबाजी हुई, खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए गए, फाइनल जीतने वाली टीम को कैश प्राइज दिए गए। और उससे बढ़कर जब मीडिया टॉक हुई तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने कहा कि हम क्रिकेट की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं, हम जदीद तर्ज के स्टेडियम बनाने की बात कर रहे हैं, हम जदीद तर्ज के स्टेडियम बनाने भी जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि नेशनल बैंक क्रिकेट स्टेडियम कराची लाहौर से भी ज्यादा खूबसूरत स्टेडियम होगा, जो इंटरनेशनल म्यार का स्टेडियम कहलाया जाएगा। यकीनन मोहसिन नकवी अपने जो इक़दामात कर रहे हैं क्रिकेट के हवाले से बहुत ही बेहतर अंदाज में अपनी जो है कामयाबी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उसके अलावा अगर हम देखें तो जहां पर क्रिकेट ग्राउंड्स की बात हो रही तो वहां पर क्रिकेट को वापस लाने की भी बात हो रही है। बहुत सी चीजों पर विमेंस वर्ल्ड कप की भी बात हुई कल है, और उन्होंने कहा कि कोशिश में हम कि विमेंस वर्ल्ड कप पाकिस्तान में मुनक्किद हो। तो बहुत से अच्छे इक़दाम के हवाले से कल मोहसिन नकवी ने बात की। साथ साथ दीगर खेलों के हवाले से भी अपने शो में बात करेंगे। और पाकिस्तान क्रिकेट टीम दौरे श्रीलंका के लिए जो मुंतखब हुई है उन प्लेयर्स के हवाले से भी बात रहेगी हमारे साथ। और बिग बैश में जो खिलाड़ी कारकर्दगी दिखा रहे हैं उस हवाले से भी बात रहेगी हमारे शो के अंदर। और बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो पे मौजूद हैं जावेद इकबाल भट्टी साहब, हमारे साथ यहाँ पर स्टूडियो पे मौजूद हैं। जावेद साहब, सबसे पहले तो थैंक्स। और साथ साथ एक दफा फिर मोहसिन नकवी बड़ी पेशरफ्त के हवाले से, बड़े इक़दाम के हवाले से कल उन्होंने आगाह कर दिया यहां पर मौजूद मीडिया के नुमाइंदगान को। और उन्होंने फिर एक टास्क दे दिया कि नेशनल बैंक क्रिकेट स्टेडियम कराची लाहौर से भी ज्यादा खूबसूरत होगा, इंटरनेशनल म्यार का होगा। कुछ वक्त जरूर लगेगा लेकिन हम म्यार पूरा करके जाएंगे। बिल्कुल मोइन भाई, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि जिस तरीके से कल मोहसिन नकवी साहब ने देखा कि नया नाज़िमाबाद पे जो इंटर स्कूल टूर्नामेंट का जो फाइनल था दो टीमों के दरमियान, और वहाँ आए और वहाँ उन्होंने जिस जज्बे और जिस खलूस के साथ उन्होंने दोनों टीमों का फाइनल देखा, और फिर आपको पता है कि जो प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशन हुई, और फिर मोहसिन नकवी साहब ने जो ग्रास रूट लेवल से अपना विज़न शुरू किया था उसकी एक झलक कल भी आपको नज़र आई कि विनिंग टीम के लिए भी 50 लाख रुपए प्राइज़ मनी का ऐलान किया, और जो रनर अप थी उसके लिए भी 25 लाख का। तो यहाँ से मोहसिन नकवी के विज़न का पता चलता है। और फिर जब सहाफ़ियों से जब उनकी बातें हुई और उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से जो ग्रास रूट लेवल से क्रिकेट, हम यहाँ बैठकर रोज़ हर फॉर्म से बात होती थी कि जब तक आप ग्रास रूट लेवल से सही नहीं करेंगे तो ये क्रिकेट का स्ट्रक्चर जो है वो सही नहीं हो पाएगा। लेकिन उन्होंने जो अपनी अचीवमेंट थी उन पे काम शुरू कर दिया। कल उसका इजहार आपने देख लिया, जैसे उन्होंने बताया कि हमारा जो नेशनल बैंक स्टेडियम जो है ये जो है लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम से भी ज़्यादा खूबसूरत होगा। और फिर जिस हवाले से क्रिकेट के हवाले से अगर आप देखें तो वुमेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप के हवाले से उन्होंने कितनी अच्छी खबर दी कि हम कोशिश कर रहे हैं कि आइंदा जो होने वाला विमेंस वर्ल्ड कप है वो पाकिस्तान को उसकी मेज़बानी मिल जाए। और फिर ग्राउंड्स के हवाले से उन्होंने मुख्तलिफ तजावीज़ दी कि भाई हम हैदराबाद की तरफ भी जाएंगे। और क्रिकेट के हवाले से उन्होंने कहा कि जो जो क्रिकेट, बड़ी अच्छी चीज उन्होंने जावेद साहब कही कि क्रिकेट सिर्फ एक जगह पे अब जो है नहीं होगी, क्रिकेट पूरे पाकिस्तान के अंदर होगी, पूरे पाकिस्तान के ग्राउंड से उसी तरह बनेंगे जिस तरह लाहौर का कज़ाफ़ी स्टेडियम बना है, जिस तरह नेशनल बैंक क्रिकेट स्टेडियम कराची बनने जा रहा है। तो पाकिस्तान के अंदर जितने भी स्टेडियम्स होंगे वो उसी म्यार के होंगे जहां पर इंटरनेशनल मैचेस खेले जा सके। तो जावेद साहब ये बड़ी अच्छी चीज उन्होंने कल कही है। बिल्कुल, देखें ना, उन्होंने खुलकर इजहार किया। जब हम आप उनसे ये सवालात हो रहे थे तो उन्होंने कहा कि अब क्रिकेट जो है ना बिल्कुल किसी एक शहर की महराज नहीं रही कि बड़े शहरों की महराज है कि बड़े शहरों में ही क्रिकेट हो। उन्होंने कहा छोटे शहरों में भी जहाँ जहाँ स्टेडियम्स हैं हम उन्हें उसी तरीके से रेनोवेट करेंगे जिस तरीके से नेशनल स्टेडियम होगा, कज़ाफ़ी हो गया या पिंडी स्टेडियम, मुल्तान, फैसलाबाद, इस तरह की सहूलियात वहाँ देंगे। उन्होंने जो स्ट्रक्चर सीधा करने की ठानी हुई है और जो उनका विज़न है उसके मुताबिक आपको पता थ्रू प्रॉपर चैनल वो चल रहे हैं और उसी रफ्तार से चल रहे हैं। देखें कहीं भी आप देख लें, कहीं अंडर पासिस बन रहे हैं या फ्लाई ओवर्स बन रहे हैं, जहां मोहसिन नकवी साहब का किरदार होता है वो अपने टाइम फ्रेम से पहले वो चीज़ें जो है वो तैयार हो जाती हैं।
تو اس کا مقصد یہ کہ وہ کرکٹ کے حوالے سے بھی جس طریقے سے جس لگن کے ساتھ اور بھرپور طریقے سے، کل خرم نیازی بھی ان کے ساتھ تھے، انہوں نے بھی کرکٹ کے بارے بہت ساری چیزیں بتائی، اور محسن نقوی صاحب جس طریقے سے کام کر رہے ہیں، تو اب آپ کو جو ہے محسن نقوی صاحب کا جو ہے بالکل احسان مند ہونا چاہیے، جو ہماری نئی پوش آ رہی کرکٹ کے حوالے سے، ابھی اسکول کرکٹ کے بچے انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا، تو پورے پاکستان میں جو ہے انٹر اسکول ٹورنامنٹ ہوں گے، پھر ان کے فائنل ہوں گے، اور فائنل میں مہمان خصوصی محسن نقوی صاحب ہوں گے. تو یہ بہت اچھی ساری چیزیں ہیں جو محسن نقوی صاحب منسلک ہیں، نہ صرف ہماری کرکٹ کو اوپر لے کے جائے گی، آنے والے جو پلیئرز ہیں ان کے لیے بھی ایک مشعل راہ ہوگی، مشعل راہ ہوگی. اور کرکٹ یقیناً کرکٹ بڑھتی جا رہی ہے پاکستان کے اندر، اور جس طرح محسن نقوی کے اقدامات ہیں، جس طرح خرم نیازی کام کر رہے ہیں، جس طرح دیگر راحت صاحب کام کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، تو بہت سے ایسے لوگ ہیں اب کرکٹ کے ساتھ جو یہاں پر اسٹرکچر کے ساتھ پلان کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کام کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ کیونکہ لیجنڈ کرکٹرز بھی اب محسن نقوی کے ساتھ جڑ گئے ہیں، تو یقیناً کام تھوڑا سا آسان ہوتا دکھائی دے رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ جب لیجنڈ جڑیں گے تو یقیناً کرکٹ کی بہتری کے لیے مزید بھی بات ہوگی. لیجنڈ پہ ہم تھوڑا سا ضرور بات کرنا چاہیں گے جاوید صاحب سے. جاوید صاحب، جہاں پر ہم دیکھتے تھے ماضی میں ایک دوسرے سے تناؤ رہتا تھا یہاں پر کوئی بھی چیئرمین ہو، لیکن اس چیئرمین نے آگے ہم نے دیکھا جب روڈ شو انگلینڈ میں منعقد ہوا تو وہاں پر لیجنڈ وہاں موجود تھے، ان کے ساتھ تھے گلوکار وہاں موجود تھے. تو یہ ایک پلیٹ فارم پہ اگر چل رہے ہیں محسن نقوی تو سب کو لے کر چلتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. ہم نے دیکھا وہاں وسیم اکرم بھی موجود تھے، وہاں رمیز راجہ بھی موجود تھے، دیگر سابقہ چیئرمین بھی وہاں پر انگلینڈ میں موجود تھے جب روڈ شو پاکستان سپر لیگ کا منعقد ہو رہا تھا. تو یہ سب کو لے کے ساتھ چلنے والے چیئرمین ہیں. دیکھیں اصل مسئلہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو جاب ہے اور جس کاز کے لیے آپ کام کر رہے ہیں، اگر آپ اس سے مخلص ہیں کرکٹ کے حوالے سے، تو آپ نے دیکھا ہے کہ جس طریقے سے ہاکی میں ہوتا ہے وہ تمام چیزوں کی نفی محسن نقوی صاحب نے جو ہے یہاں آ کر دی جب سے وہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیف بنے، اور اس سے پہلے بھی چیف آتے رہے. لیکن جیسے ابھی آپ نے بات کی لیجنڈز کئی ایسے ہوتے تھے وہ بھی جو ہے خوش نہیں ہوتے تھے ان کی تعیناتی میں تو ملنا جو نا، لیکن کریڈٹ دینا ہوگا محسن نقوی صاحب کو. جس طریقے سے نجم سیٹھی سے لے کر آپ رمیز راجہ کو دیکھ لیں، تمام پلیئرز کو دیکھ لیں، کل بھی آپ جاوید میاداد کو دیکھ لیں، انہوں نے ان کے تجربے سے جو استفادہ حاصل کرنا ہے ان تمام پلیئرز کو وہ انوائٹ کرتے ہیں، نہ وہ دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں سے ہے، یہ کب ریٹائر ہوئے ہیں. تو یہ ساری چیزیں بھول کر انہوں نے اپنا جو کرکٹ کو پروان چڑھانا ہے، اس حوالے سے دیکھ لیں آپ پی ایس ایل کو آپ کہاں سے کس بلندیوں پر لے گئے، انگلینڈ سے ہوتا ہوا نیو یارک تک آپ لے گئے. تو وہاں دیکھ لیں انہوں نے ان پرفارمنس کو جو فنکار جو پرفارمنس کرتے ہیں ان کو بھی اپنے ساتھ رکھا، لیجنڈز کو بھی اپنے ساتھ رکھا. اور کل بھی دیکھ لیں جس طریقے سے وہ وزٹ پر تھے، میاداد بھی ان کے ساتھ ہی تھے. تو یہ چیزیں اگر دیکھیں چیئرمین نے اگر سوچ لیا نا کہ میں نے صرف کرکٹ کی بہتری کے سارے اقدامات کر رہے ہیں، تو انہیں یہ چھوٹے چھوٹے مسئلے مسائل ان سے کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. ساتھ ساتھ جاوید صاحب ہم نے دیکھا کہ اگر ہم تھوڑا سا نیا ناظم آباد کی بات کریں تو ایک بڑا وینیو ضرور موجود ہے، سپورٹس کمپلیکس کے طرز پر ہے، اور بہت سی نئے جو ہے کورٹس بنتے دکھائی دے رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں نیا ناظم آباد بھی ایک اضافہ ہو گیا ہے ڈومیسٹک کرکٹ کے لحاظ سے بھی؟ اور کل عارف حبیب صاحب بھی وہاں پر موجود تھے، طلحہ صاحب بھی وہاں پر موجود تھے، آصف صاحب بھی موجود تھے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک نیا وینیو ہمیں مل گیا نیا ناظم آباد کا، اور جہاں پر ہم ڈومیسٹک کرکٹ کے میچز بھی کرا رہے ہیں. اور اس سے قبل دیکھیں تو ہم نے جب رمیز راجہ کے ٹائم کی اگر ہم بات کریں، جب وہ چیئرمین بنے تھے تو انہوں نے بھی وزٹ کیا تھا نیا ناظم آباد کا، اور روبن پیچھے وہیں پر بننی تھی سب سے پہلی، لیکن ہم نے دیکھا کہ پھر رمیز راجہ چیئرمین شپ سے ہٹے تو وہ تمام جو اقدامات رمیز راجہ تھے وہ رک گئے. لیکن ایک دفعہ پھر ہم دیکھ رہے ہیں نیا ناظم آباد میں تمام ڈومیسٹک کے میچز بھی ہو رہے ہیں، بڑے ایونٹس بھی ہو رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ ہم نے کل دیکھا کہ جو بڑے ایونٹ انٹر اسکول کا فائنل تھا، جو اس سے قبل کہا جا رہا تھا کہ نیشنل بینک کرکٹ اسٹیڈیم کراچی میں فائنل ہونا تھا، لیکن وہ فائنل نیا ناظم آباد پہ منعقد کیا گیا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک اچھا اضافہ، ایک اچھا وینیو، اور شائقین کرکٹ کے لیے بڑا میں سمجھتا ہوں کہ آسانی ہے وہاں پر آ کر میچز دیکھنا. بالکل جی. دیکھیں نیا ناظم آباد نہ صرف آج سے کافی سال ہو گئے ہیں، بہت ہی زیادہ پاپولرز ہو گئے گراؤنڈ جو ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ تماشائی جو ہے وہاں بالکل نہ صرف میچ دیکھنے آتے بلکہ وہاں انجوائے فیملیوں کے ساتھ آتے ہیں. اور یہ نہ صرف ایک وینیوز کا اضافہ ہو گیا ہے، اور کل جیسے عارف حبیب صاحب نے بھی کہا، طلحہ جاوید صاحب بھی وہاں موجود تھے، تمام محسن نقوی ساتھ تھے، وہ ایک پیج پر تھے.
انہوں نے کہا کہ نہ ڈومیسٹک کوئی بھی ٹورنامنٹ، جیسے ابھی آپ نے کہا کہ یہ جو فائنل تھا یہ نیشنل اسٹیڈیم میں ہونا تھا، لیکن آپ نیا ناظم آباد کے اسٹاف کو، عارف حبیب کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے جو ہے نیا ناظم آباد کے گراؤنڈ کو پیش کیا کہ بھئی فائنل یہاں ہوگا، اور محسن نقوی صاحب بھی وہاں پہنچ گئے، اور پھر دیکھا جس طریقے سے محسن نقوی صاحب کا وہاں استقبال ہوا، اور عارف حبیب صاحب نے آگے کا جو بھی پلان دیا ہے، تو ایک وینیو کا ایک خوبصورت جو اضافہ کہہ سکتے ہیں وہ کراچی میں جو ہے نیا ناظم کی صورت میں جو ہے وہ نکل کر سامنے آیا۔ شائقین کرکٹ کے لیے کیا کہیں گے ایسے وینیو؟ ہم دیکھتے تھے ہمیشہ رمضانوں میں ایک بڑا سا رش سا لگا رہتا تھا نیا ناظم آباد پہ، وہاں مختلف ایونٹس بھی ہوا کرتے تھے، صرف کرکٹ کے نہیں، فٹ بال کے بڑے ایونٹس ہوتے رہے رمضانوں میں، اور اس دفعہ پھر ہونے والا ہے کیونکہ رمضان شریف بہت قریب ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پر شائقین کرکٹ کو تھوڑی سی آسانی ہوتی ہے، اور ساتھ ساتھ کیونکہ سٹارز کھیل رہے ہوتے ہیں، مختلف کرکٹرز کی بات کریں، فٹ بال پلیئرز کی بات کریں، اب تو اسنوکر میں بھی وہاں پر، کیونکہ وہاں پر بھی تعمیر ہو گیا اسنوکر کا، تو وہاں پر بھی ہم دیکھیں گے کہ کیونکہ اس میں افتتاح کے موقع پر ہم نے دیکھا تھا محمد آصف وہاں پر آئے ہوئے تھے، صالح محمد آئے ہوئے تھے، تو یعنی کہ ٹاپ کلاس کے جو اسنوکر پلیئر ہیں وہ وہاں موجود تھے، تو ایک بڑے ایونٹ کی پیشگوئی ہو چکی ہے اب نیا ناظم آباد میں ایک دفعہ پھر۔ بالکل، دیکھیں شائقین کرکٹ ہو، فٹ بال ہو، اسکواش ہو، سنوکر ہو، یہ تمام کھیلوں کے وہاں جدید ترین آپ کو گراؤنڈ دستیاب ہے، وینیو دستیاب ہے۔ اس سے پہلے شائقین کرکٹ خاص کر آپ کو پتہ ہے انہیں نیشنل اسٹیڈیم آنا ہوتا، شہر کے اندر آنا ہوتا، لیکن جتنی سہولیات نیا ناظم آباد میں میسر آ گئی، اور جس طریقے سے آپ نے دیکھا سخی حسن سے جو انہوں نے برج بنایا جو جا کر اترتا ہی نیا ناظم آباد میں 1 سے 2 منٹ کا سفر ہے اور سیدھا آپ اسٹیڈیم کے اندر، اور پھر جو ان کا وہاں جا کے جب آپ ویوز دیکھتے ہیں اسٹیڈیم جب تماشائی جاتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو بالکل ایک نئی دنیا میں محسوس کرتے ہیں کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ دیکھیں نیا ناظم آباد اسٹیڈیم جو ہے خوبصورتی کے لحاظ سے اگر آپ دیکھتے ہیں کہ جو ان کے سامنے آپ کو منظر نظر آ رہا ہے، پہاڑی نظر آ رہی ہے، اور پھر جو اسٹینڈ بنا ہوا ہے، تو تماشائیوں کے لیے نہ صرف نیا ناظم آباد کی صورت میں ایک بہت بڑا اسپورٹ سٹی کی شکل میں سامنے آیا ہے، اور تماشا، اور آپ نے جیسے لیجنڈز کی بات بھی، پاکستان کا کوئی بھی ایسا لیجنڈ نہیں ہوگا جس نے آج تک نیا ناظم آباد نہ آ کر کھیلا ہو، نہ دیکھا ہو۔ جیسے ارینا پیچھے اسکواش ٹینس کے بھی ارینا بن گئے، تو تمام جو ہمارے لیجنڈز ہیں وہ نیا ناظم آباد وزٹ کر چکے ہیں۔ اور محسن نقوی صاحب جو فرسٹ ٹائم آئے تھے وہ بھی بہت زیادہ متاثر ہو کر جا رہے ہیں، بہت زیادہ متاثر ہو چکے ہیں۔ نیا ناظم آباد کے حوالے سے ایک اور ہے کہ پاکستان ٹیپ بال سپر لیگ بھی نیا ناظم آباد پہ منعقد ہو رہی ہے، اس کے بھی میچز چل رہے ہیں، اس پہ بھی بات رہے گی ہماری شو کے اندر ہے، لیکن اس وقت مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک پہ جاتے ہیں، بریک سے جب واپس آئیں گے تو گفتگو کو مزید جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک، اور وقفے سے قبل ہم بات کر رہے تھے نیا ناظم آباد کے حوالے سے ایک اچھا وینیو، ایک اچھا اسپورٹس کمپلیکس، اور جہاں پر ہم نے دیکھا انٹر اسکول کا فائنل منعقد ہوا، تو ساتھ ساتھ اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی ٹیپ بال لیگ بھی نیا ناظم آباد پہ کھیلی جا رہی ہے، جہاں پر پاکستان کے نامور سپر اسٹار جو ٹیپ بال کے ہیں وہ ایکشن میں نظر آ رہے ہیں، اور ہر روز جب میچز کھیلے جا رہے ہیں تو یقین کریں کہ شائقین کرکٹ کی ایک بڑی تعداد جو ہے نا، جس طرح میں بار بار شائقین کرکٹ کے لیے کہہ رہا ہوں کہ اس جگہ پہ وہاں موجود ہو رہی ہے، دل فریب انداز وہاں نظر آ رہا ہے، اسٹائلش پلیئر اسٹائلش انداز میں چوکے چھکے لگاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور شائقین کرکٹ کے ساتھ سیلفی بھی بناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تیمور مرزا وہاں پر ایکشن میں نظر آ رہے ہیں، ظہیر کالیا وہاں پر ایکشن میں نظر آتے ہیں، اس کے علاوہ وکی چھوٹو بھی نظر آ رہے ہیں۔ بہت ایسے ٹیلنٹڈ پلیئر ہیں جو اپنا جلوہ وہاں پر کرکٹ کے میدانوں میں دکھا رہے ہیں، اور میں مزید جاوید صاحب سے بھی بات کروں گا پاکستان ٹیپ بال لیگ کے حوالے سے۔ کیا کہیں گے جاوید صاحب، پاکستان ٹیپ بال لیگ کے حوالے سے ایک بڑا ایونٹ نیا ناظم آباد میں بھی جاری ہے، ٹیپ بال کا بھی؟ بالکل معین بھائی، دیکھیں پاکستان میں ٹیپ بال کرکٹ دن بدن آپ کو پتہ ہے بالکل بلندیوں کی طرف جا رہی ہے، اور پوری دنیا سے زیادہ اگر ٹیپ بال ہو رہی تو پاکستان میں ہو رہی ہے،
اور پتہ ہے آپ کو نیا نازم آباد میں جو لیگ شروع ہوئی ہے اور پورے پاکستان کے جتنے بھی سپر اسٹار ہیں ٹیپ بال کرکٹ کے وہ آپ کو نیا نازم آباد میں نظر آ رہے ہیں. جیسے ابھی آپ نے کہا ہے کہ کس طرح دل فریب نظارے نظر آ رہے ہیں اور شائقین کرکٹ اور کس طریقے سے ان کا والہانہ استقبال کر رہے ہیں. اور پھر وہ پلیئرز کے ساتھ جب میچ ختم ہوتا ہے تو گول مل جانے کو بھی وہاں جو ہے بہت زیادہ مواقع ہوتے ہیں. اور پھر جو کئی تماشائی ایسے ہیں جو بال کیچ کرنے کے لیے آتے ہیں. تو یہ ٹورنامنٹ بہت کامیابی سے جاری ہے اور نیا نازم آباد کی مین پہچان ہی یہ ٹورنامنٹ بنا تھا. سب سے پہلے جو ہے وہاں ٹیپ بال کے جو ٹورنامنٹ ہوتے تھے وہاں سے نائٹ جب شروع ہے وہاں سے تو اسپیشلی اس کے بعد جیو والے کوریج ایک چینل نے ان کو کوریج دینا شروع کی تو ٹیپ بال کی جو ہے بلندیاں بالکل آپ کو پتہ ہے. اچھا پہلی دفعہ جاوید صاحب جہاں پر ٹیپ بال یہ پاکستان ٹیپ بال لیگ ہو رہی ہے وہاں پر ہم نے دیکھا کہ پہلی دفعہ خواتین کے لیے ٹیپ بال لیگ بھی منعقد ہوئی ہے اور اسی کے ساتھ جڑ کر وہ ایونٹ ہوتا دکھائی دے رہا ہے. تو خواتین کے لیے بھی ایک پلیٹ فارم اچھا رہا ہے یہاں پر. بالکل دیکھیں نا خواتین کی ٹیپ بال کرکٹ بھی آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے اگر کسی ایک بچی کی بھی کوئی شارٹ وائرل ہو جاتی تھی تو کتنا آپ کو پتہ پورے پاکستان میں جو ہے اس کے چرچے ہو گئے تھے. تو یہی چیزیں دیکھیں ساتھ ساتھ میچ کے ساتھ وومنس ٹیپ بال لیگ بھی وہاں سٹارٹ ہے اور ان کے میچز بھی کنٹینیو ہو رہے ہیں. تو یہی جو ہے نا اس ایونٹ کو خوبصورتی کو چار چاند لگا رہی ہے. نہ صرف مین بلکہ وومنس کی بھی ٹیپ بال کرکٹ وہاں جو جاری ہے اور وومنس بھی آپ دیکھیں تماشائیوں کے ساتھ دیکھیں کتنی بڑی تعداد خواتین کی وہاں موجود ہوتی ہے. تو یہ دن بدن پاکستان میں جو ٹیپ بال لیگز ہیں یہ بہت ہی سر بلندیوں کی طرف جاری ہے. اور آپ کو پتہ تماشائی آپ کو پتہ پوری پاکستان میں جو ہمارے ٹیپ بال کے لیجنڈ جیسے آپ نے تیمور کی بات کی کالیا کی بات کی چھوٹے وکی کی بات کی سیال کوٹی ہے اور چکوالیہ یہ تمام پلیئر جو ہے نا اپنے شہروں کے جو نام ہے جو ایک جڑتا ہے نا اس سے بڑے پہچان بنتی جا رہی پہچان بن جا رہی ہے. لوگوں کو میں نے دیکھا شائقین کرکٹ کو اگر چھوٹے وکی کی بات کروں تو وکی کم اور چھوٹی زیادہ آواز آ رہی ہوتی ہے. اس طرح ظہیر کالیا کی اگر بات کروں تو ظہیر کم کالیا زیادہ نظر آ رہا ہوتا ہے. تیمور مرزا کی اگر بات کروں تو وہ تو چلا ہے اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ٹیپ بال کرکٹ کا بیٹر بادشاہ جس طرح ہم کنگ کہتے ہیں بابر اعظم کو تو وہاں ٹیپ بال کرکٹ کا تیمور مرزا کنگ ہے. بالکل اسی طریقے سے اسد شاہ جو 360 جسے کہا جاتا ہے اس نے بھی بڑی زبردست اننگ کھیلی ہوئی ہے. تو یہی معین بھائی دیکھیں ان پلیئرز کے ساتھ جو آپ پنجاب سائڈ سے جو آتے تھے وہ اپنے شہر کا نام اپنے ساتھ منسلک کرتے تھے. جیسے وکی کا قد تھوڑا سا چھوٹا تھا تو اس کو چھوٹا وکی کہنا شروع کر دیا. اب کوئی چکوال سے پلیئر آ رہا ہے تو چکوالیہ ہو گیا. ملتان سے آ گیا تو اس کے ساتھ اس کا کوئی تخلص لگ گیا. ان چیزوں نے ان پلیئرز کی جو ہے اور بھی بلندی میں اضافہ کیا. پہچان بن گئی اپنے شہروں کی پہچان بن گئی یہ پلیئر. اور جس طریقے سے ٹیپ بال کرکٹ آپ کو پتا بہت فاسٹ کرکٹ ہے اور جس طریقے سے گراؤنڈ میں چھوکے اور چھکوں کی جو برسات ہوتی ہے وہ نکنے کا نام ہی نہیں لیتی. کوئی بھی ایسا اوور نہیں جاتا کہ جس کے اندر باؤنڈریز نہ آئے. اور آپ کو پتا ہے کہ ایک ایک میچ میں 20-20 25-25 بولیں تماشائیوں کی طرف جاتی. کئی تماشائی تو اسپیشل جو ہے بال جمع کرنے کے لیے بھی گراؤنڈوں کا رخ کرتے. تو اس نے جو ہے بہت یہاں پر جنگل میں نا منگل بنا ہوا ہے منگل کر دیا ہے. اور یقیناً جہاں پر جنگل میں منگل ہو رہا ہے وہاں انعامات کی بھی برسات ہوتی دکھائی دے رہی ہے. جس طرح انہوں نے کہا کہ بال کیچز کے لیے وہاں پر جو شائقین کرکٹ کیچ کر رہے ہوتے ہیں تو انہیں بھی انعامات سے نوازا جا رہا ہے. اور یہ ضرور امپورٹنٹ ہے کہ وہاں پر شائقین کرکٹ جب آتے ہیں تو جب اس قسم کے شارٹس لگ رہے ہوتے ہیں اس قسم کے کیچز وہ لے رہے ہوتے ہیں اور جب ٹی وی اسکرین پر انہیں دکھایا جا رہا ہوتا ہے تو ان کے لیے بھی ایک اعزاز کی بات ہوتی ہے. تو جاوید صاحب جہاں پر انعامات کی اگر میں بات کروں تو یہاں کھلاڑیوں کو بھی بڑے بڑے انعامات دیے جا رہے ہیں ٹیپ بال کے اندر. بالکل دیکھیں آپ پچھلے چند سالوں سے دیکھ لیں کہ ٹیپ بال کرکٹ میں بھی بہت زیادہ پیسے کی انوالومنٹ ہو گئی اور تمام پلیئر آپ کو پتہ ہے اگر کوئی پنجاب سے پلیئر آ رہا ہے کے پی سے آ رہا ہے بلوچستان سے آ رہا ہے تمام پلیئر جو ہے ان کے ساتھ پہلے پیسوں کی کمٹمنٹ ہوتی ہے اس کے بعد ہی پلیئرز آتے ہیں اپنی ٹیمیں لے کر. تو پیسے نہ صرف پلیئرز کو بہت زیادہ مل رہے ہیں ایون کہ وہاں کے جو تماشائی ہوتے ہیں انہیں بھی بہت زیادہ انعامات مل رہے ہیں. اور پھر جس طریقے سے مین آف دی میچ ہماری کرکٹ میں ہو رہا ہے ٹیپ بال کرکٹ میں بھی سیم وہی چیزیں ہو رہی ہیں. تقریباً برابری پہ یہ معاملات آئے اور انقریب ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ آپ دیکھیں کہ ٹیپ بال کا انٹرنیشنل ٹورنامنٹ منعقد ہونے جا رہا ہے. اور یہ دیکھیے گا کہ ابھی جو ہے ان کے مذاکرات چل رہے ہیں ٹیپ بال فیڈریشن جتنی بھی ہے پاکستان میں ان تمام کے دوسرے ممالک سے بھی چل رہے ہیں. ایک دن آئے گا کہ آپ دیکھیں گے اس کا بھی ورلڈ کپ بھی ہونا شروع ہو جائے گا. چلے ورلڈ کپ تو سعودیہ میں دبئی کے اندر منعقد ہونا ہے ٹیپ بال کا لیکن کچھ ٹیپ بال کے معاملات بھی خراب دکھائی دے رہے ہیں اور کچھ ایسے ناموں کے ساتھ منسلک ہونے پر بھی ہم نے دیکھا کہ پچھلے دنوں ایک پریس کانفرنس بھی خرم مجید نے کیا ہے اور اس پہ میں ضرور بات کرنا چاہوں گا یہاں پر جاوید صاحب. جاوید صاحب خرم مجید بھی ایک ٹیپ بال ایونٹ کرتے ہیں اور وہ پریس کانفرنس انہوں نے
किया और इसी टेप बॉल के हवाले से उन्होंने कहा कि ये नाम तो हमारे पास है, किस तरह सामने वाली पार्टी ये ऐसा इवेंट करा सकती है। तो आप समझते हैं क्रिकेट हो रही है, होने दें। असल मसला देखिए, क्रिकेट हो रही है तो होने दे। अगर आपने नाम रजिस्टर्ड कराया हुआ है, सामने फर्म को भी पता है कि ये नाम, देखिए KPTA या TPL, असल मसला टेप बॉल क्रिकेट मिल रही है, प्लेयर्स को भी मिल रही है, तमाशाइयों को भी नजर आ रही। तो इसमें मैं नहीं समझता कि इतना ज्यादा अना का मसला बना लेना चाहिए। आप एक ही शहर में, एक ही मुल्क में कह रहे हैं, किसी दूसरे मुल्क ने तो कोई आपका नाम नहीं ले लिया, आप ही के शहर के किसी और टूर्नामेंट चला गया है। तो मैं नहीं समझता कि इसमें इख्तलाफात जो है यहां तक, इस मैच तक पहुंच जाए कि आप एक दूसरे के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू करते हैं। अगर क्रिकेट हो रही है टेप बॉल, तो टेप बॉल को होने दे, खुदारा इन मामलात में ना पड़े। अच्छा, इन मामलात पे ना पड़े, लेकिन दूसरी तरफ आते हैं, कौन सी क्रिकेट खराब भी हो रही है, टेप बॉल क्रिकेट, और उसमें शौकीन अफराद है। अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा जो मुख्तलिफ अरीना बन गए हैं इस वक्त क्रिकेट के, उस पर मैं जावेद साहब से पूछना चाहूँगा। जैसे इस वक्त अगर हम देखें तो 80% मुख्तलिफ अरीना के अंदर जो है, जो क्रिकेट के शौकीन है वो वहाँ पर पैसे दे के खेलते दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि अगर देखें तो ग्राउंड तर्ज पर बिल्कुल अलग चीज़ होती है, और लेकिन जब आप अरीना में खेलते होते हैं तो वहाँ एक मखसूस जगह है, उसी के अंदर आपने कैद होकर क्रिकेट खेलनी है। तो ये फर्क आ रहा होता है। ये देखिए, ये इस फर्क को आप जो है ना कमर्शलाइज में नहीं ले सकते। यहाँ से मल्टीनेशनल कंपनियां, या आपको पता है कि वीकेंड पे जो मुख्तलिफ यार दोस्त मिलने के बाद अरीना में जाके खेलते हैं, वो बिल्कुल एक अलग तर्ज है क्रिकेट की। आपको पता है एक जाली लगी, जाली के अंदर आपने खेलना है ना, आपके पास वहां कोई बाउंड्री का वो है, आपने अंदर बाउंड्री बनाई हुई है, सामने लगे तो 6, ऊपर लगे तो 6, ना वहां रन आउट का ना कोई, वो क्रिकेट नहीं, असल में वो तफरी है। तफरी के हवाले से देखें तो बहुत अच्छा साइन है। और जिस तरीके से आपको पता है कि आजकल मोबाइल वगैरह से बच्चों की जान तो वैसे ही नहीं छूटी, तो कम अज कम ये है कुछ घंटों के लिए मोबाइल से दूर हो जाते हैं और वहां जाके अपनी जो जिस्मानी फिटनेस है उसको बहाल करने के हवाले से अच्छा है। मुख्तलिफ अरीना एक अच्छा, बहुत अच्छे भी बने हुए, जहां पर फैमिलीज जाकर, जहां पर अगर मर्द क्रिकेट खेल रहे हैं तो फैमिलीज वहां पर एंजॉय भी कर रही है अरीना के अंदर, वहां खाने पीने की भी अशिया वहां पर फरोख्त हो रही है। तो एक अच्छा साइन भी कह सकते हैं तफरी के लिहाज से। बिल्कुल, अगर आप तफरी के हवाले से देखें तो मैं समझता हूं कि बहुत अच्छा है। अरीना में मैचेस भी और में फैमिली भी साथ, आपको पता है कि वहाँ मुख्तलिफ चीज़ें आपको दस्तयाब स्टॉल्स लगे हुए हैं, और वीकेंड पे कम अज कम एक दफ़ा ये फैमिली के कुछ मेम्बरान होते हैं वो बुक करा लेते हैं और वहाँ क्रिकेट भी खेलते हैं और अपना जो एक पिकनिक टाइप की चीज़ भी कर लेते हैं। तो मैं समझ रहा हूँ ये फैमिली के हवाले से, और आपने ये अपने नशो में पूरे महीने की जो आपकी वो जो फिटनेस है वहाँ आके उसका मुजाहरा करें, और तमाम मेंबर जो है खानदान के वो मिल बैठते हैं। तो इस हवाले से जो मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी क्रिकेट है, सिर्फ जाल के अंदर ही हो रही है। इससे जो है ना टेप बॉल को कोई फायदा हो रहा है ना इंटरनेशनल क्रिकेट को, सिर्फ वहां सिर्फ जो है चले वो जो मुख्तलिफ अरीना है जहां पर वह तफरी के लिए हो रहा है, लेकिन तफरी जरूरी है, और तफरी जब होगी तो शायकीन क्रिकेट को हर तरह से मजा आता दिखाई देगा। जब अरीना में मुख्तलिफ अशिया वहां पर फरोख्त होगी, खाने पीने की अशिया वहां मौजूद होगी, तो एंजॉय फैमिलीज भी करती रहेंगी, क्रिकेट भी होती रहेगी, और इससे जो जिस्मानी फिटनेस है वो बरकरार रहेगी। ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक पे चलते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, गुफ्तगू को जारी रखिए। वेलकम बैक। और खिलाड़ियों पे हम जिस तरह बात कर रहे थे, एक दफा फिर जावेद इकबाल भट्टी की तरफ चलते हैं और खिलाड़ी की परफॉर्मेंस पे बात कर लेते हैं। पाकिस्तान की बिग बैश में उम्दा कारकर्दगी अब दिखाना शुरू कर दी है पाकिस्तानी प्लेयर्स ने, और जावेद इकबाल भट्टी अब रंग दिखाना शुरू कर दिया है सब्ज लाली परचम सीने पे सजाने वाले पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने। बिल्कुल मोइन भाई, जिस तरीके से नए साल का इस्तकबाल बाबर आजम ने किया है और अपनी टीम को जो है मैच जितवाने से और 58 रन की जो शानदार इनिंग्स के लिए, और देखें जो नाकदीन है और उनके जो चाहने वाले हैं वो हमेशा से बाबर से यही डिमांड कर रहे थे कि कम अज़ कम ऑस्ट्रेलिया में जो है वो अच्छी बारी खेलें। और कल 2026 की जो पहली उन्होंने बारी खेली है, कमाल की बारी खेली है, अपनी टीम को जो है फतह से हमकिनार कराया, तो बाबर आजम का तो बैट चल पड़ा। लेकिन अगर आप रिजवान की बात करते हैं तो रिजवान के बैट से अभी तक जो है ना वो जो है मट्टी नहीं जड़ सकी, उन्होंने अभी तक कोई भी ऐसा स्कोर चले रिजवान का ना सही, हारिस का तो चल रहा है।
बिल्कुल, हारिस भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। शादाब का चल रहा है। शादाब, हसन अली, ये तमाम प्लेयर जो है अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं। सिवाय अभी तक जो है ना मोहम्मद रिजवान की कोई ऐसी खातर का परफॉर्मेंस नहीं आई कि वो भी हेडिंग में आ जाए। लेकिन ये कि हमारे जो पाकिस्तान के सुपर स्टार हैं, जो ऑस्ट्रेलिया में बिग बैश खेलने गए थे, तो उन्होंने वहां जाके अपनी अहमियत से जो है अपनी अपनी टीम को आगाही देती है। उन टीमों के जो फैंस थे उन्हें भी पता चल गया है कि पाकिस्तान के अगर प्लेयर जो हैं वो बिग बैश में शामिल हुए तो उनमें कोई क्वालिटी है। अगर बॉलर्स हैं तो उनमें बॉलर वाली क्वालिटी है, अगर बैट्समैन है तो बैट्समैन ने बाबर आजम को जिस तरीके से सिडनी ने पिक किया था और सबसे महंगा प्लेयर पिक हुआ था, और सिडनी की फैन जो फॉलोइंग थी वो बाबर आजम के आने से डबल से ट्रिपल हिस्सों में चली गई। तो उन्होंने भी बाबर आजम का बहुत जो है, ये नहीं है कि बाबर आजम अगर आउट ऑफ फॉर्म है तो हम समझ रहे हैं कि वो रन नहीं कर रहा तो बोझ है टीम पे, लेकिन आपको दाद देनी होगी सिडनी सिक्सर्स के स्टाफ को, उनके प्लेयर्स को, जिस तरीके से उन्होंने बाबर आजम की हौसला अफजाई की और उन्होंने कहा कि रन आप ही करेंगे, और जिसका सबूत कल बाबर ने जो है 2026 को खुशामदीद कहते हुए 58 रन की शानदार इनिंग्स खेली और सिडनी सिक्सर्स को जो है फातेह करार पाई है उस टूर्नामेंट में, उस मैच में जिसमें बाबर आजम का बैट चला है। और रही बात अगर आप शादाब की बात कर रहे हैं तो शादाब जो है अपनी बहुत ही खुशगवार यादें जो है वहाँ बिग बैश में छोड़कर आया है। अपनी टीम से जितने भी उन्होंने मैचेस खेले हैं उसमें उसकी परफॉर्मेंस ऐसी थी जो नजर आ रही थी, और अब वो नेशनल ड्यूटी के लिए अच्छा, फिर पाकिस्तान। साथ साथ में क्योंकि हसन अली के हवाले से ज़रूर पूछना चाहूँगा, बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्म अभी हम देखें बिग बैश में करते नजर आए, लेकिन स्क्वाड का हिस्सा नहीं बन पा रहे, क्या वजह है? देखिए मोहन भाई, जैसे हम बात कर रहे हैं ग्रास रूट लेवल की या अंडर 19 की या राइजिंग स्टार की या हमारी नेशनल टीम की, देखिए जो जो प्लेयर हम चाह रहे थे या आप चाह रहे थे, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने तकरीबन ऐलान तो कर दिया है। जैसे सलमान अली आगा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी जिसका इशारा दे दिया है। देखिए हसन अली जैसा सीनियर्स बॉलर, और आपको पता है कि एशिया में ही मैचेस हो रहे हैं, जैसे थोड़ी सी उसकी स्पीड में फ़र्क पड़ा है, वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और मैनेजमेंट यही चाह रही होगी कि आपको पता है जैसे हारिस रऊफ हो गया है, शहनशाह अफरीदी हो गए, दो तो आपके पास बिल्कुल स्टार बॉलर मौजूद है, तीसरे की शक्ल में अब देखें ये वसीम जूनियर आ जाता है, फिर फ़हीम अशरफ है, तो जगह बन नहीं पा रही। अगर आप हसन अली को भी इन करते हैं तो आपको एक बैट्समैन शॉट करना पड़ रहा है। तो मैं देख रहा हूँ कि यही वजह है। हसन अली की परफॉर्मेंस नो डाउट बहुत बेहतरीन रही इस साल, उन्होंने जो ये फर्स्ट क्लास में तकरीबन 70 से ज़ायद विकेट लिए, तमाम बॉलर से ज़्यादा विकेट उन्होंने लिए हैं, लेकिन उनकी ये परफॉर्मेंस जो है जो हमको यहाँ चाहिए उससे वो मैच नहीं कर पा रहे। जिस तरीके से वो आउट ऑफ फॉर्म चल रहे थे, में कमी तो कर सकते हैं आप, या वसीम या फिर आप जो है फहीम की तरफ चले जाएं, दो में से एक ऑलराउंडर चले जाएं, क्योंकि शादाब भी टीम का हिस्सा होंगे, नवाज भी टीम का हिस्सा होंगे। अब देखते हैं कि वर्ल्ड कप में मजीद कोई इजाफा होता है या नहीं, लेकिन फिलहाल तो जो आगाही अब तक नजर आ रही है, जो चीजें सामने आ रही हैं, उसके मुताबिक तो ये दोनों प्लेयर्स टीम में मौजूद होंगे। तो फिर हम देखेंगे कि दो में से एक का इंतखाब होता हुआ नजर आएगा वर्ल्ड कप में, या वसीम खेलेंगे या फिर फहीम अशरफ। देखिए ना, अगर ऑलराउंडर्स की बात करें, जैसे अभी आपने कहा है कि हमारे पास तो अगर ऑलराउंडर्स की तरफ जा रहे हैं तो शादाब के इन होने से तकरीबन 4 तो आपके सामने नजर आ रहे हैं, और अगर हम साइम की तरफ जाते हैं तो वो भी ऑलराउंडर्स की फहरिस्त में ही आ रहे हैं, तो तकरीबन 5 तो ऑलराउंडर आपके पास ऑलरेडी मौजूद होंगे। और जैसे आप कह रहे हैं कि जाहिर है अगर शादाब खान इन होंगे तो या तो वसीम जूनियर या फ़हीम अशरफ, इनमें से एक को जगह खाली करनी होगी, क्योंकि पीछे आपके पास 3 से 4 ऑलराउंडर वैसे टीम में मौजूद होंगे। तो यही वजह है। अब जो है आप जैसे कह रहे हैं कि, लेकिन आपको देखे खदोखाल तो नजर आ गई कि हमारी ये टीम जाएगी वर्ल्ड कप खेलने, उसमें अगर इजाफा होगा शादाब का या मोहम्मद रिजवान का, ये दो ऐसे प्लेयर हैं कि जिनका इजाफा हो सकता है। बकाया तो आप नहीं देखते कि नीचे से कोई प्लेयर ऊपर आ जाएगा, क्योंकि बड़ा टूर्नामेंट है, यहाँ तजर्बे की ज्यादा नौजवान खिलाड़ियों को किसी को मौका मिलने के इम्कानात है। मास सदाकत इसमें सर फहरिस्त नजर आ रहे हैं, सुमेर मिनास इसमें सर फहरिस्त नजर आ रहे हैं, अब्बास आफरीदी इसमें सर फहरिस्त नजर आ रहे हैं, अहमद दानियाल इस पर सर फहरिस्त नजर आ रहे हैं, तो आप और सुफियान मुकीम इसमें नजर आ रहे हैं। तो ये 5 प्लेयर ऐसे हैं जो आप समझते हैं कि क्रिकेट जो वर्ल्ड कप स्क्वाड होगा उसमें कहीं ना कहीं या तो फिर 15 रुकनी स्क्वाड या फिर जो रिजर्व प्लेयर आपके पास है 3 से 5 रखे जाएंगे, उनमें ये मौजूद होंगे। देखिए मोइन भाई, अगर 15 रुकनी स्क्वाड की बात करते हैं तो उसमें अहमद दानियाल या मोहम्मद अब्बास, इनका नाम तो आ सकता है। बकाया तो ये तमाम प्लेयर जो है रिजर्व हो गए, क्योंकि जैसे हम बात का अक्सर बेशतर बात करते रहते कि कप्तान और मैनेजमेंट जो चाह रही है कि इस टूर्नामेंट में हम सीनियर्स प्लेयर पे जाएंगे
جو مختلف انٹرنیشنل ایونٹ کھیل چکے ہیں, اس سے پہلے بھی بڑے ایونٹ کھیل چکے ہیں, اور پھر جو انٹرنیشنل کرکٹ اور پھر انٹرنیشنل ایونٹ کا جو ایکسٹرا آرڈنری پریشر ہوتا ہے جو ہینڈل کرتا ہے پلیئر اسی کو. دیکھیں یہ جو 4-5 جو آپ نے معاذ صداقت ہو گیا, احمد دانیال ہو گیا اور سمیر منہاز ہو گیا, ان تمام کے نام لے لیے, یہ قبل از وقت ہو جائیں گے اگر ان کو ان کر دیا جاتا ہے تو یہ ان کے پاس ٹائم ہے, ان کے پاس ٹائم ہے, نیکسٹ کے لیے جو ہے یہ موجود ہیں, یہ قبل از وقت ہو جائیں گے. قبل از وقت اگر کسی کی انٹری ہو جاتی ہے, بہت سے ایسے پلیئرز ہیں جاوید صاحب کی جو پرفارمنس دے رہے ہیں اس وقت. بالکل دیکھیں پرفارمنس تو سارے پلیئر دے رہے ہیں, لیکن انٹرنیشنل کرکٹ کا پریشر, اور آپ کو پتہ ہے کہ نیچے ڈومیسٹک ہو یا آپ چھوٹے ٹورنامنٹس کھیل رہے ہوں, وہ کرکٹ اور ہوتی ہے, اور انٹرنیشنل میں جب آپ نے جانا ہوتا ہے تو وہاں آپ کے ایٹیٹیوڈ, آپ کی اسکل, ان ساری چیزوں کو چینج کر کے, اور وہاں آپ کا اصل ایگزام شروع ہوتا ہے. وہاں جانے کے لیے میں نہیں سمجھتا کہ ان پلیئر کو اتنی جلدی جو ہے وہاں تک پہنچنا چاہیے. بالکل اتنی جلدی وہاں تک نہیں ٹائم دینا چاہیے, اور تھوڑا سا انتظار ضرور, مزید تجربہ انہیں پلیئرز کو ملنا چاہیے, اور جب تجربہ ملے گا تو یقیناً جب نیشنل ٹیم میں وہ شامل ہوں گے تو اچھی پرفارمنس دیتے ہوئے نظر آئیں. اس سے قبل بھی ہم نے دیکھا کہ ایسے پلیئرز ہیں جنہیں ہم نے موقع ضرور دیا لیکن وہ اس پر اعتماد پر پورا نہیں اتر پائے, جس کے بنا پر پاکستان نے جو گیپ ایک سا آیا ہوا تھا. ہم نے دیکھا کہ مڈل آرڈر پہ بھی ہم نے 2 سے 3 پلیئرز کو ٹرائی کیا اور اس کے باوجود وہ پرفارم نہیں کر سکے. پھر ہم نے دیکھا کہ فخر زمان کو مڈل آرڈر پر استعمال کیا گیا, فخر نے کچھ اچھی اننگ بھی کھیل دی وہاں پر. پھر آلریڈی محمد نواز بڑی اچھی اننگ کارکردگی دکھا رہے ہیں, شاداب آ گئے ہیں, اب شاداب دیکھتے ہیں کہ کس قسم کی کارکردگی ٹیم کے اندر دکھاتے ہیں. تو اب جوڑی اچھی بن گئی ہے, اور نواز بھی موجود ہوں گے, شاداب بھی موجود ہوں گے, پاکستان کے سپر سٹار بھی موجود ہوں گے جو سری لنکا کے خلاف T20 سیریز کھیل رہے ہوں گے, اور امید کرتے ہیں کہ وہاں پاکستانی ٹیم اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرے, کیونکہ اس کے بعد پاکستان نے 3 T20 میچ کھیلنے ہیں. اس کے علاوہ باقی ورلڈ کپ سے قبل آپ نے پریکٹس میچز ہیں, اس کے بعد آپ نے ورلڈ کپ T20 کھیلنا ہے. تو یقیناً میچز کی تعداد تھوڑی سی شارٹ ضرور ہوگی. کھلاڑیوں کو پرفارم کرنا ہے, پاکستان کی ٹیم کو پرفارم کرنا ہے, اور ٹرافی 2026 کی T20 ورلڈ کپ کی پاکستان لانا ہے. اقبال صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. پروگرام کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں کھیل اور کھلاڑی ترقی کرتے رہیں اور پاکستان کا سبز ہلالی پرچم دنیا بھر میں روشن رہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان شہزادہ معین کی اجازت دیں. پاکستان زندہ باد.